باللہ اللہ الشیطان عنجی بسم اللہ الرحمن الرحیم وزید طلبہ السلام علیکم امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے جو آج کی ویڈیو ہے وہ ہے اسد اللہ خان غالب کے بارے میں اور اس ویڈیو میں غالب کے بارے میں کوئی روایتی باتیں نہیں ہوں گی بلکہ اس سے ہٹ کے اس کی زندگی کے ایسے پہلوؤں کا ذکر کیا گیا جائے گا جو اس سے پہلے بہت کم لوگوں کے سامنے آئے ہیں مثلا اس کی حالات زندگی میں کون کون سی مشکلات تھیں اور ان کی شادی کس سے ہوئی اور اس کی اولاد میں کون کون سے ہیں تو دیکھتے ہیں غالب کی حالات غالب کی حالات زندگی دہلی میں احمد اور شادی اٹھارہ سو دس میں جب وہ صرف تیرہ سال کے تھے ان کی شادی عمرہ و بیگم سے ہوئی جو نواب الہی بخش معروف کی بیٹی تھی شادی کے بعد وہ دہلی چلے گئے اور یہ شاعر باقی زندگی کا مرکز بن گیا دہلی میں ان کی ملاقات اس وقت کے بڑے شاعروں سے ہوئی اور یہی ان کی شاعری پروان چڑھا دہلی میں وہ اپنی مالی مشکلات کی وجہ سے پریشان رہے کیونکہ ان کے پاس کوئی مستقل آمدنی کا ذریعہ نہیں تھا تو اسی وجہ سے ان کی پریشانیاں رہیں کیونکہ آمدنی کی وجہ بہت ہی کم رہی غالب کی اور اس سے مالی مشکلات اور پینشن کا ذکر کرتے ہیں تو غالب کی زندگی کا ایک بڑا حصہ مالی پریشانیوں کو کی نظر ہوا ان کے چچا کی پینشن کا معاملہ ایک طویل عرصے تک چلتا رہا اور اس کے لیے انہیں کلکتہ کا سفر کرنا پڑا یہ سفر ان کی زندگی کا ایک اہم واقعہ تھا جہاں انہیں انگریزوں کے نظام اور شہروں کو قریب سے دیکھنے کا موقع ملا یہ مالی پریشانی ان کی شاعری میں بھی جھلکتی ہے جہاں وہ تنزیہ اور مزاحیہ انداز میں اپنی حالت بیان کرتے ہیں اور انہوں نے کئی مرتبہ اپنی اس مالی مشکلات کا اور اس حالات کا ذکر بھی کیا ہے تو بہادر شاہ ظفر کے دربار میں سے وابست کی غالب اپنی زندگی کا ایک حصہ مغلیہ بادشاہ مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر بحادشا کے دربار سے وابستہ ہو کر گزارا وہ شاہ کے استاد مقرر ہوئے اور انہیں دبیر الملک اور نجم الدولہ جیسے کتابات سے نوازا گیا یہ وہ دور تھا جب ان کی شہرت عروج پر تھی بہادر شاہ ظفر خود بھی ایک شاعر تھے اور غالب کی بہت زیادہ قدردان بھی تھے اٹھارہ ستاون کی جنگ آزادی اور غالب اٹھارہ ستاون کی جنگ آزادی نے غالب کی زندگی پر ایک گہرا اثر ڈالا دہلی میں ہونے والی تباہی اور لوٹ مار نے انہیں شدید صدمہ پہنچایا بہت سے دوست اور رشتہ دار اس جنگ کی وجہ سے بچھڑ گئے یا مارے گئے غالب نے اپنی آنکھوں سے دہلی کی بربادی دیکھی اور اس کا ذکر اپنی نصر اور خطوط میں بھی کیا جنگ کے بعد ان کی مالی حالت مزید خراب ہو گئی اور انگریز حکومت نے ان کی پینشن بھی روک دی اس طرح غالب کی پریشانیوں میں مزید اضافہ ہو گیا تو آگے دیکھتے ہیں کہ غالب اور مزاح غالب کو لوگ ان کے حصے مزاح اور زندہ دلی کی وجہ سے بھی جانتے تھے وہ اپنی مالی مشکلات اور زندگی کے دکھوں کا ذکر بھی اکثر مزاحیہ انداز میں کرتے تھے ان کے دوستوں کی محفلوں میں کہہ کے گونجتے رہتے تھے وہ خود بھی دوسروں کو ہنسانے میں بہت ماہر تھے ان کے خطوط میں بھی مزاہ واضح طور پر نظر آتا ہے مثلا ایک بار ان سے کسی نے پوچھا کہ کیا حال ہے تو انہوں نے جواب دیا یہ مت پوچھو کہ کیا حال ہے بل اتنا سمجھ لو کہ جیسا کبھی نہ تھا ویسا حال ہے مزید وہ شراب کے بہت شوقین تھے اور اس کا ذکر بھی وہ مزاح کے ساتھ کرتے تھے ایک شعر میں وہ کہتے ہیں کہ کرز کی پیتے تھے لیکن سمجھتے تھے کہ ہاں رنگ لائے گی ہماری فاقہ مستی ایک دن تو غالب کی یہ کچھ ایسے پہلو ہیں جو بہت کم لوگوں کے سامنے ظاہر ہوتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ غالب اور عام غالب کو کھانے میں کھانے پینے کا بہت شوق تھا خاص طور پر آم ان کی کمزوری تھی کہا جاتا ہے کہ وہ آموں کے مختلف اقسام کے بارے میں بہت کچھ جانتے تھے اور اس موضوع پر دوستوں سے گفتگو کرتے رہتے تھے غالب کا قول ہے کہ آم میٹھے ہوں اور زیادہ بھی ہوں ان کی شاعری میں بھی کھانوں کا ذکر ملتا ہے ان کے کھانے پینے کی عادتوں کو دیکھ کر یہ اندازہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی غربت کے باوجود زندگی بھرپور طریقے سے جیتے تھے یعنی جتنی بھی آمدنی تھی وہ ہمیشہ اپنے اوپر اور غریب مساکین پر بھی خرچ کیا کرتے تھے غالب کی اولاد یہ ایک اہم پہلو ہے جو بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ غالب کی شادی و بیگم سے ہوئی تھی اور ان کے کئی بچے پیدا ہوئے لیکن بدقسمتی سے کوئی بھی بچہ بچپن سے آگے نہ بڑھ سکا ان کے تمام بچے بچپن میں ہی وفات پا گئے اس دکھ کا غالب کی زندگی پر بہت اثر پڑا اور اس کا ذکر ان کا کلام میں بھی ملتا ہے چونکہ غالب کی اپنی کوئی اولاد زندہ نہیں بچی تھی اس لیے انہوں نے اپنے سالے زین العابدین عارف کے دو بیٹ... بیٹوں مرزا حسین علی اور مرزا باکر علی کو اپنی سرپرستی میں لے لیا تھا ان کی پرورش اپنے بچوں کی طرح کی غالب کو ان سے بہت محبت تھی ان کی وفات کے بعد غالب ان نے ان کے لیے مرثیہ بھی لکھا جو ارد... اردو ادب کے مشہور مرسیوں میں اس وقت شامل ہے غالب کے کچھ آخری ایام اس طرح تھے کہ غالب آخری زندگی بیماریوں اور پریشانیوں میں گزری وہ بڑھاپے اور مالی تنگی کی وجہ سے بہت کمزور ہو چکے تھے وہ پندرہ فروری انیس سو انتر اٹھارہ سو انتر کو دہلی میں وفات پا گئے اور وہیں دفن ہوئے ان کی قبر نظام الدین اولیاء کے درگاہ کے قریب ہے غالب کی شاعری اور نثر میں زندگی کے تمام رنگ ملتے ہیں غم خوشی حجر بس وصل طنز اور مزہ انہوں نے اردو شاعری کو ایک نیا رخ دیا اور اس میں فکری گہرائی پیدا کی ان کی شخصیت جتنی دلچسپ تھی ان کی شاعری بھی اتنی ہی متنوع اور عمیق تھی تو یہ تھے عزیز طلبہ کوئی غالب کے ایسے پہلو جو بہت کم لوگوں کے سامنے آتے ہیں کوشش کی ہے وہ تمام پہلو آپ کے سامنے ایک ایک کر کے رکھیں امید ہے اس سے آپ کے علم غالب کے بارے میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہوگا شکریہ اللہ حافظ